सबसे ज्यादा नशीन खान का है मोहम्मदिया, सरकार अफजले मिल्लत। الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المكين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم سامعين وسامعات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته کچھ عرض معروض سے قبل حضور پر نور شافع نشور رب کے محبوب دانائے غیوب فخر عرب و عجم والیے کون و مکان سیاح لا مکان سید انس و جاں نیر تابا سرنشین مہوشاں ماہ خوباں بے کسوں کے کس بے بسوں کے بس بے چاروں کے چارہ بے سہاروں کے سہارا غریبوں کے والی یتیموں کے مولا کعبے کے بدر الدجا طیبہ کے شمس الدحا شب عشرہ کے دولہا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں ادب و احترام کے ساتھ درود شریف پڑھیا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا و بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم و بارک وسلم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضرات محترم عرس عالیہ محمدیہ کالپی شریف میں زائرین کا یہ قادری فقیر سراپا تقصیر خیر مقدم کرتا ہے اور اس عرس مقدسہ کی تقریب میں دور و دراز اور قرب و جوار سے آئے ہوئے زائرین کو کسی طرح کی تکلیف ہوئی ہو تو فقیر قادری معذرت چاہتا ہے اور ساتھ ہی گزارش کرتا ہے کہ دعا فرمائیں کہ ہمارا خانوادہ مہمان نوازی اور بہتر طریقے سے کر سکے۔ الحمدللہ اس تقریب سعید میں یہ تھاٹے مارتا ہوا مجمع الحمدللہ عاشقان مصطفیٰ کا ہجوم ہے۔ الحمدللہ کالپی شریف کے بزرگ کل بھی اہل سنت تھے، کالپی شریف کے بزرگ آج بھی اہل سنت ہے۔ اس دور پرفتن میں پھر سے صحابہ اور اہل بیت کو جدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن فقیر قادری کہتا ہے نہ صحابہ اہل بیت سے الگ ہے اور نہ اہل بیت صحابہ سے الگ ہے، بلکہ ان دونوں سے وہ الگ ہے جو ان کے درمیان فطرت کی بات کرتا ہے۔ اور اہل سنت والجماعت یعنی مسلک اعلیٰ حضرت ہی مسلک حق ہے، اور کیا ہے مرزا کا مسلک؟ تو والد گرامی حضور غیاث ملت ارشاد فرماتے ہیں حسن ایما کو نکھارا ہے رضا کا مسلک، حسن ایما کو نکھارا ہے رضا کا مسلک اور عقیدت کو سوارا ہے رضا کا مسلک، اور عقیدت کو سوارا ہے رضا کا مسلک۔ انہیں جانو انہیں مانو نہ رکھو غیر سے کام، انہیں جانو انہیں مانو نہ رکھو غیر غیر سے کام، ذہن و دل میں یہ اتارا ہے رضا کا مسلک، ذہن و دل میں یہ اتارا ہے رضا کا مسلک۔ آج لے ان کی پناہ آج مدد مانگ ان سے، آج لے ان کی پناہ آج مدد مانگ ان سے، سینکڑوں بار پکارا ہے رضا کا مسلک، سینکڑوں بار پکارا ہے رضا کا مسلک۔ اور روشنی جس کی بچاتی ہے سبھی فتنوں سے، روشنی جس کی بچاتی ہے سبھی فتنوں سے، وہ درخشندہ سے وہ درخشندہ ستارہ ہے رضا کا مسلک، وہ درخشندہ ستارہ ہے رضا کا مسلک۔ اور اس میں ہے فکر علی رنگ حسن بوئے حسین، اس میں ہے فکر علی رنگ حسن بوئے حسین، فیض سرکار کا دھارا ہے رضا کا مسلک، فیض سرکار کا دھارا ہے رضا کا مسلک۔ اور کالپی ہی نہیں مارہرہ بلگرام سبھی، کالپی ہی نہیں مارہرہ بلگرام سبھی، خانقاہوں کا دلارہ ہے رضا کا مسلک، خانقاہوں کا دلارہ ہے رضا کا مسلک۔ اور یہ صدا آتی ہے مرکز سے بو حنیفہ کے، یہ صدا آتی ہے
मरकद से अबू हनीफा के, हम ये कहते हैं हमारा है रजा का मसलक, हम ये कहते हैं हमारा है रजा का मसलक। नारे रिसालत, नायब सज्जादा नशीन खान का है मुहम्मदिया, सैयदी अफसल मियां साहब क़िबला, मसलके आला हजरत, शहजादे हुजूर गयासे मिल्लत। ये सदा आती है मरकद से अबू हनीफा के, ये सदा आती है मरकद से अबू हनीफा के, हम ये कहते हैं हमारा है रजा का मसलक। और मुत्तफिक हो के यही अहले सुनन कहते हैं, मुत्तफिक हो के यही अहले सुनन कहते हैं, हमको सौजान से प्यारा है रजा का मसलक, हमको सौजान से प्यारा है रजा का मसलक। तुम हो जैसे भी गवारा तुम्हें हम कर लेंगे, तुम हो जैसे भी, तुम्हें जैसे भी गवारा तुम्हें हम कर लेंगे, तुम हो जैसे भी गवारा हम तुम्हें कर लेंगे, गर तुम्हें दिल से गवारा है रजा का मसलक, गर तुम्हें दिल से गवारा है रजा का मसलक। मक्ते में इरशाद फरमाते हैं, मेरे बाबा जिया सरकार यही कहते थे गयास, मेरे बाबा जिया सरकार यही कहते थे गयास, एक महफूज किनारा है रजा का मसलक, एक महफूज किनारा है रजा का मसलक। सलाम।